बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इस वक्त मैं अमेरिका की रियासत नवाडा के शहर लास वेगस में मौजूद हूँ। ये शहर जो है एंटरटेनमेंट के हवाले से पूरी दुनिया में मशहूर है और यहाँ पर बड़े बड़े कसिनोज़ हैं। उसके अलावा यहाँ पर दुनिया भर की सनतों की नुमाइशें होती हैं और इसके साथ स्पोर्ट्स के हवाले से, रेसलिंग के हवाले से, बॉक्सिंग के हवाले से बड़े बड़े दुनिया के मुकाबले भी यहाँ पे होते हैं। एक सारा के अंदर ये शहर बना हुआ, आप अगर यहाँ पे आएँ तो आप इसकी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, होटल्स और जो दुनिया से अब यहाँ पे टूरिस्ट आता है ये देखने के मुतरादिफ है। अब आते हैं पाकिस्तान की तरफ और इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए अब 1088 दिन हो चुके हैं और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 822 दिन हो चुके हैं। आज फिर मुलाकात का दिन था। अडियाला के बाहर इमरान खान साहब की बहनें गईं, उनको पहले ही नाके पे रोक लिया गया और एक दफ़ा फिर मुलाकात नहीं कराई गई और इमरान खान साहब की बहनें बाहर खड़ी रहीं। उन्होंने कहा कि ये जो मौजूदा निज़ाम है ये इतना डरता है इमरान खान साहब से और ये जो ज़हनी मरीज़ मुसल्लत हो चुके हैं पाकिस्तान पे। इमरान खान साहब ने कई दफ़ा जेल से भी कहा कि पाकिस्तान इस टाइम ज़हनी मरीज़ों के कब्ज़े में है और ये ज़हनी मरीज़ जो है वो पाकिस्तान को उस हद तक ले जा रहे हैं जहाँ पर आप सब देख रहे हैं कि आज हर तरफ जुल्म का बाज़ार गर्म है और फ़िरौनियत और यजीदियत और ये जो तकब्बुर से भरा हुआ ज़हनी मरीज़ है ये समझता है कि शायद ताकत और डंडे से जो है वो इस मुल्क को चला लेगा, लेकिन आज ये मुल्क इनसे नहीं चल रहा। और इमरान खान साहब जो हमेशा से कहते रहे कि मैं जो है वो इन ज़ालिमों के और आपके दरमियान में हूँ, मैं तो बस आपके और इनके दरमियान में खड़ा हूँ और रोका हुआ है मैंने इन सबको। और हमने देखा कि जब से इमरान खान को इन्होंने झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद किया, तकरीबन 3 साल होने को आ रहे हैं 5 अगस्त को, तो सच साबित हुआ ये जालिम जो है इन्होंने तो वो जुल्म का बाज़ार गर्म किया है कि आज पूरी कौम का कीमा पीस इन्होंने कर दिया है। गोलियां मारते हैं, कोई अगर आवाज़ उठाए साफ़ियों को उठा लेते हैं, नौकरियों से निकाल रहे हैं, माओ बहनों की इज़्ज़तों पे हाथ डाल देते हैं। और जिस तरह इन्होंने 26 नवंबर को किया, 9 मई को किया, इन्होंने मुरीद के अंदर किया और बलूचिस्तान के अंदर जो हाल है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हाल है, हम सब ने देखा कि पुरअमन लोगों को ये किस तरह गोलियां मारते हैं और जुल्म करते हैं। आवाज़ आप नहीं उठा सकते। फ़लस्तीन में जो गज़ा में जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, अगर आप उसके हक में आवाज़ उठाओ तो आपको जो है गोलियां मार के चुप करा दिया जाता है। अगर ईरान में जो है आयतुल्लाह अली ख़ामनेई की शहादत पर लोग जो है वो निकलते हैं पाकिस्तान में तो उनको गोलियां मार दी जाती हैं। और अब आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हो रहा है वो हम सब ने देखा। तो इमरान खान साहब की वो बात सच साबित हुई कि मैं जो है आपके और इनके दरमियान में खड़ा हूँ। और अब देखा कि इमरान खान साहब जब 3 साल से जेल में हैं तो किस तरह बर्बरियत और जुल्म इनका जारी है। और पाकिस्तान की जो हुकूमत है नाम नेहाद फॉर्म 47 की, आज वो कहीं पे भी मौजूद नहीं है और मुल्क जो है वो तेज़ी से पस्ती की तरफ जा रहा है। और खुदा ना खास्ता जो आज के हालात हैं बलूचिस्तान के, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब और इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के, तो इंतहाई तफ्शीशनाक हैं। और जो इन्होंने नफ़रत के बीज बो दिए हैं तो ये नफ़रत के बीज अब कहाँ तक जाएंगे ये आने वाला वक्त बताएगा। हालात जो है वो सही नहीं है। इमरान खान साहब के जो वकालतनामे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए जमा कराए हुए थे 23 मई को, वो आज तक नहीं मिल सके और अडियाला जेल का जो सुप्रीडेंट है उसकी हडर्मी आज तक बरकरार है। अब 5 अगस्त की तैयारियों के सिलसिले में जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला भी सरगर्म है, सुहेल आफरीदी। और देखना ये होगा कि आया ये जलसा कितना बड़ा होता है, क्या तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओहदेदारान हैं और जो टिकट होल्डर्स हैं, क्या वो जो है वो अपने अवाम के अंदर जाकर इस तहरीक को और तेज़ करके लोगों को निकालने में कामयाब होंगे या नहीं। ये तो एक जलसा हो रहा है और मैं समझता हूँ कि जलसा तो बहुत तारीखी होगा। लोग जिस तरह अलीमा खान के इस्तकबाल के लिए निकले हैं, सवात के अंदर, मर्दान के अंदर, हज़ारा डिवीज़न के अंदर,
جو ہے وہ ہم نے دیکھا بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے جو ہے وہ نکل کر ویلکم کیا اور بتایا کہ جو فارم 47 کی جو حکومت ہے اور عاصم منیر رجیم جو پھیلا رہی ہے کہ جی اب عمران خان کے ساتھ عوام نہیں ہے اور عوام نہیں نکلتی، تو یہ تو انہوں نے صرف 3 دن کے اندر ثابت کر دیا کہ عوام آج تک عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وکلا کنونشن کا اعلان کر دیا گیا ہے 30 جولائی کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وکلا اس سے پہلے بھی علی احمد کرد، حامد خان بتاتے رہے کہ ہم جو ہے وہ تحریک کا آغاز کریں گے وکلا کا، تو آیا اس تحریک کے لیے آئی ایل ایف کا جو کنونشن ہونے جا رہا ہے لاہور میں وہ بھی کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے، اور وکلا سے امید ہے کہ وہ اپنے حق کے لیے نکلیں گے۔ جس طرح جو ہے اب عدالتوں کو باندھی بنا دیا گیا ہے تو عدالتیں تو بے معنی ہو چکی ہیں، اور جو جج ہیں وہ صرف عاصم منیر کا لکھا ہوا فیصلہ پڑھ کے سناتے ہیں، اور انصاف کے لیے تو دور دور تک اب کوئی امید نہیں رہی ان عدالتوں سے، اور عدالتیں بھی جو ہے اب تقسیم در تقسیم ہوتی جا رہی ہیں۔ آئینی عدالت ہے جی، آئینی عدالت جو ہے اب نیب کے کیسز نپٹائے گی، اور جو آئینی برہان ہے اس کو چھوڑ کے صرف عمران خان کے کیسز کے لیے آئینی عدالت بنائی گئی، 26ویں ترمیم کی گئی، 27ویں ترمیم کی گئی، اور اب جس تیزی کے ساتھ عمران خان کا توشہ خانہ کیس ہو گیا اور دوسرے کیس ہو گئے، اس کو جو ہے وہ بہانہ بنا کر کسی طرح آئینی عدالت میں پہنچا کر اور ان کو سزا یافتہ قرار دے دینا ہے۔ تو اس ملک کے اندر تو بڑے بڑے سزا یافتہ ہم نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے وہ سچ مچ نواز شریف کو جو ہے عدالت نے سزا یافتہ قرار دیا، نااہل قرار دیا، لیکن جب آرمی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے تو کس طرح ان کو واپس جو ہے سب سے پہلے پاکستان سے نکالا پلیٹلیٹس کا بہانہ کر کے، اس کے بعد ان کو خود بلایا اور ایئرپورٹ پہ جو ہے ان کے بائیو میٹرکس کیے گئے۔ یہ ہم نے سب دیکھا کہ کس طرح قومی اسمبلی کے الیکشن میں وہ ہار گئے تھے یہ ڈاکٹر یاسمین راشد سے بری طریقے سے، لیکن اس کے باوجود فارم 47 بنا کر ان کو قومی اسمبلی میں بھی بٹھا دیا گیا۔ تو یہ ڈرامے تو پاکستان میں چل رہے ہیں، ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ اب جو حکومت کے اپنے ہواری ہیں، جو فارم 47 کے ذریعے حکومت میں آئے، جنہوں نے چوریاں کی ہیں، ملک کو لٹے رہا ہے، آج جب آزاد کشمیر کے اندر یہ ظلم ہو رہا ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر کے لوگ ڈٹ گئے ہیں، تو میرے پاکستانیوں، میں ذرا آپ کو کشمیر کی تھوڑی سی ہسٹری بتاتا ہوں۔ 13 جولائی 1931 ڈوگرا حکومت کے دور میں عبد القادر نامی شخص کے خلاف بغاوت کے مقدمے میں سماعت ہو رہی تھی سینٹرل جیل سری نگر، اور اس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں کشمیری جمع ہو گئے تھے اس کیس کے فیصلے کے حوالے سے۔ اور ظہر کے ٹائم پر جب اذان کا وقت ہوا تو وہاں پر ایک کشمیری نوجوان سامنے آیا اور اس نے اذان شروع کر دی۔ ڈوگرا فوجیوں نے جو ہے اس کو قتل کر دیا سب کے سامنے۔ اس کے بعد دوسرا نوجوان آیا، اس نے وہیں سے دوبارہ اذان شروع کی اور اس کو بھی قتل کر دیا۔ کرتے کرتے نوجوان آگے آتے رہے اور وہ اذان دوبارہ سے شروع کرتے رہے، اور اس طرح 22 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا، لیکن کشمیر کے نوجوانوں نے اذان پوری کی۔ اور یہ واقعہ تاریخ میں ایک ایسا واقعہ ہے کہ جو بتاتا ہے کہ کشمیر کے نوجوان، کشمیر کے عوام جو ہے جب ڈٹ جائیں تو وہ شہادت سے بھی نہیں گھبراتے، اور وہ اپنی بھرپور طریقے سے آواز بلند کرتے ہیں۔ تو یہ واقعہ جو ہے جس کے اندر 22 نوجوان کشمیری شہید ہوئے اور انہوں نے اذان مکمل کی، یہ ایک تاریخ ساز میں آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں۔ اور اس واقعے کے اندر جو نوجوان 22 تھے، میں ان کے نام بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کون کون سے 22 نوجوان تھے جن کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا، لیکن اذان انہوں نے مکمل کی۔ یہ اذان جس تسلسل کے ساتھ دی گئی، وہ کون سے 22 نوجوان تھے جنہوں نے شہادت قبول کر لی اور اذان مکمل کی، لیکن ان کے اندر پہلے نمبر پہ امیر جو جاندو گرو، اکبر ڈار، محمد تیلی، محمد سبحان راتھر، عبداللہ آہنگر، عبداللہ لون، محمد شبان مزگر، خالق شورا، محمد سلطان چولا، احمد بھٹ، محمد سلطان خان، ناصر الدین، عبدالسلام حجام، اور محمد اکبر، غلام نبی کنیوال، عبداللہ بخار، غلام محمد صوفی، محمد سبحان خان، عبد الغنی مکائی،
غلام محمد نقاش، غلام محمد حلوائی، غلام قادر بھٹ، یہ وہ شہدا تھے جنہوں نے کردار ادا کیا ایک تاریخ ساز، اور اس کو شہدا کے نام سے بھی اس دن کو منایا جاتا ہے۔ تو آپ سوچ لیں کہ یہ ہے کشمیری، اور اب جس طرح دوبارہ سے دہشت پھیلائی گئی اور ظلم کا بازار کشمیر کے اندر کیا گیا، اب جو یہ گزشتہ دنوں میں دوبارہ سے آزاد کشمیر کے اندر خون کی ہولی جو کھیلی گئی ہے، آپ سوچیں کہ راولا کوٹ کے اندر تقریباً 21 کے قریب شہدا کی اطلاعات آ رہی ہیں، بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے نیٹ بند ہے، ٹیلی فون کی سہولت بند ہے، وہاں پہ جو ہے آزاد صحافت آپ کر نہیں سکتے۔ یہ جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق راولا کوٹ کے اندر 21 لوگ شہید ہوئے ہیں، اور تقریباً 6 نوجوان جو ہے وہ میرپور کے اندر شہید ہوئے، اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ زخمی ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ الیکشن